بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے الیکشن آن ہیں اور 30 دسمبر کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں, تو اس سلسلے میں ہمارا نیشنل بزنس گروپ اور یونائٹڈ بزنس گروپ دونوں گروپس کا ہم نے آپس میں الیکشن الائنس کیا ہے, اور ہمارے جو پریزیڈینشیل کینڈیڈیٹ ہیں جناب خالد تواب صاحب ہیں, اور ایس وی پی کے جو کینڈیڈیٹ ہیں عبدالرؤف مختار ہیں, اور ہمارا جو سندھ چیمبرز, خاص طور پہ بات کروں گا کہ سندھ چیمبرز میں ہمارے جو وائس پریزیڈنٹ ہیں عدیل صدیقی صاحب ہیں. اس کے علاوہ ہمارے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ ایسوسیشن کلاس سے یوسف جیوا صاحب ہیں, ہمارے اظہار الحق قمر صاحب ہیں, ہمارے الماس حیدر صاحب ہیں لاہور سے, اور اس کے علاوہ سہیل محمود ہرل صاحب ہیں ملتان سے. تو 4 ایسوسیشن کلاس سے ہمارے ماشاءاللہ کینڈیڈیٹ ہیں. سارے کینڈیڈیٹس جو ہیں ہمارے وہ بڑے اسٹرانگ ہیں, بڑے پڑھے لکھے ہیں اور بڑے قابل لوگ ہیں, اور ہم نے خاص طور پہ اس چیز کا خیال رکھا ہے کہ جو ہمارے کینڈیڈیٹس ہوں وہ ڈیلیور کرنے والے ہوں, لوگوں کو سروس دینے والے ہوں, ان کا ایک ایکیومن ہو اور ان کا ایک ویژن ہو, کمٹمنٹ ہو. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا نیشنل بزنس گروپ اور یو بی جی جو ہے یہ الیکشن بھاری اکثریت سے ون کرے گا, اس لیے کہ ہم نے لوگوں کے کام کیے ہیں, ہم لوگوں کے کام کرنے کی ہمارے اندر کیپیسٹی بھی ہے, ہماری ول بھی ہے, اور اسپیشلی یہ کہ ہمارے جو پریزیڈینشیل کینڈیڈیٹ ہیں خالد تواب صاحب, وہ ماشاءاللہ ستارہ امتیاز بھی ہیں, ان کو انہیں سول سروسز کی بیسس کے اوپر ستارہ امتیاز پریزیڈنٹ آف پاکستان نے دیا ہے, وہ منسٹر بھی رہے ہیں انڈسٹری کے کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں, اس کے علاوہ وہ آنریری پی ایچ ڈی بھی ہیں اور موزمبیک کے کونسل جنرل بھی ہیں. تو یہ ہمارا ٹریک ریکارڈ بھی ہے, ہمارا جو پروفائل ہے ہمارے جو کینڈیڈیٹس کا بڑا اسٹرانگ ہے, اور ان کے پاس 35-40 سال کا بزنس کمیونٹی کی خدمت کرنے کا وسیع تجربہ ان کے پاس ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو الیکشن کی کیمپین جا رہی ہے, سندھ سے تمام کے تمام چیمبرز نے ہماری حمایت کا اعلان کیا ہے. فیصل آباد میں 14 کے 14 جو ووٹرز ہیں انہوں نے ہماری حمایت کا اعلان کیا ہے. ملتان سے تمام جو ووٹرز ہیں, 8 ووٹرز ہیں ملتان میں, انہوں نے ہماری حمایت کا مکمل اعلان کیا ہے. کراچی سے ہمیں اکثریت حاصل ہے, کراچی میں تقریباً کوئی 122 کے قریب ووٹر ہیں, ہمیں پوری توقع ہے کہ انشاءاللہ یہاں سے ہم 80 سے 90 ووٹ اس وقت کی جو سچویشن ہے اس میں ہم حاصل کریں گے. اسی طریقے سے پھر پوزیشن ہے ہماری لاہور میں ہے, پھر اسلام آباد میں, تو الحمدللہ پاکستان میں جہاں بھی ہو, اسپیشلی سیالکوٹ کا میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ سیالکوٹ گجرانوالا جو ریجن ہے وہاں سے بھی انشاءاللہ ہمیں پورے کے پورے جتنے ہوں گے 100% ووٹ ہمیں کاسٹ ہوں گے. الحمدللہ بہت اچھی پوزیشن ہے, لوگ ہمیں بڑا سپورٹ کر رہے ہیں, بڑا ولولہ انگیز طریقے سے ہمیں اپنی والہانہ محبت دے رہے ہیں اور ہمیں کمٹمنٹس کر رہے ہیں, اور بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ان سے یہ کمٹمنٹ کی ہے کہ انشاءاللہ جیسے ہی ہم لوگ الیکٹ ہوں گے تو ہمارے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ ان کی بھرپور خدمت بھی کریں گے, اور جو ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا شعبہ ہے اس کو ہم نے ایکٹیویٹ کرنا ہے, اور اس کے ذریعے سے ہمارے پاس کانٹینٹ ہونا چاہیے. ہم جس گورنمنٹ کے ادارے کے پاس بھی جائیں, جا کے بات کریں اپنی بات منوانے کے لیے, ہمارے پاس بریف اسٹرانگ ہونا چاہیے, کانٹینٹ اسٹرانگ ہونا چاہیے, ریسرچ اسٹرانگ ہونی چاہیے, اور ہمارے پاس قیادت اسٹرانگ ہونی چاہیے جو جا کے حکومت سے اور دوسرے اداروں سے اپنی بات منوانے کی, آرگومنٹ کے ذریعے بات منوانے کی ان کے اندر اہلیت ہو. اور انشاءاللہ یہ ساری جتنے بھی انگریڈینٹس ہیں کسی لیڈرشپ میں, جو انگریڈینٹس ہونے چاہیے وہ سارے انگریڈینٹس ہمارے درمیان اور ہمارے ساتھ ہماری قیادت میں ہمارے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان میں بدرجہ اتم یہ ساری چیزیں الحمدللہ موجود ہیں. اور انشاءاللہ میں یہی ہماری بزنس کمیونٹی کو کہوں گا کہ آپ انشاءاللہ یو ول سی دا ڈفرینس اینڈ یو ول سی دیٹ ہاؤ وی آر گوئنگ ٹو سرو یو.